السلام علیکم. جن دوستوں نے سعودی عرب جانے کے لیے انجیکشن لگوانے ہیں کراچی میں، تو آپ ایکسپو سینٹر آ سکتے ہو، سیوک سینٹر کے سامنے. یہ آپ سیوک سینٹر دیکھ رہے ہو، اور یہاں پہ جو ہے نا بڑی ہی تعداد میں جو ہے نا بہت لوگ آئے ہوئے ہیں. لیکن آپ لوگ آنے کی کوشش کرنا اس وقت صبح کے لگ بھگ 7 بجے کے دوران، 7 سے 7:30 بجے کے دوران، تو آپ لوگوں کو جلدی سے جو ہے نا کام ہو جائے گا اور آپ فارغ بھی جلدی ہو جاؤ گے. تو یہ ایک چھوٹی سی انفارمیشن تھی سنیک ویڈیو کی طرف سے، ہم آپ لوگوں کو یہ ایک پرمیشن دے رہے ہیں کہ آپ برائے کرم کراچی سیوک سینٹر کے سامنے ایکسپوز، جہاں سے یہ کرونا انجیکشن لگ جائیں گے. ہم نے تو لگوا دیا ہے سیکنڈ ڈوز، اور انشاءاللہ پھر یہی اسی کے سامنے آپ کو اس کا سرٹیفکیٹ بھی مل جائے گا 2 سے 3 دنوں کے اندر. السلام علیکم. تو بہرحال یہ ایک چھوٹی سی انفارمیشن دی ہم نے شیئر کیا. السلام.